أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى، اور اللہ ہی کے اچھے اچھے نام ہیں. فادعوه بها، پس ان کے ساتھ اسے پکارو. وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، اور ان لوگوں کو چھوڑ دو جو اس کے ناموں میں کجروی اختیار کرتے ہیں. سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، جو کچھ وہ کرتے ہیں عن قریب انہیں اس کا بدلہ دیا جائے گا. وَمِمَّنْ خَلَقْنَا أُمَّةٌ، اور ہماری مخلوق میں سے ایک گروہ ایسا بھی ہے. يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ، جو حق کے ساتھ رہنمائی کرتے ہیں اور حق کے مطابق ہی عدل کرتے ہیں، انصاف کرتے ہیں. وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، اور جن لوگوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا. سَنَسْتَدْرِجُهُمْ، عَنْ قریب ہم انہیں بتدریج پکڑیں گے. مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ، جہاں سے انہیں علم تک نہ ہوگا. وَأُمْلِي لَهُمْ، اور میں انہیں ڈھیل دے رہا ہوں. إِنَّا بے شک كَيْدِي مَتِين، میری تدبیر بڑی مضبوط ہے.